بلوچی میں وتی شادی زبانی نی یہ بلوچی میں وتی لفظ بیانی بلوچی میں وتی لفظ بیانی بلوچی میں وتی شادی زبانی بلوچی میں وتی شادی شمه باز مهرباني سوال شند یا سوج شند کې براوی د بلوچي د بچي فرق یقینا مزاجاني فرق علاقه اني فرق عايشون او شرالي فرق او بنیادی طور چونکه منی تعلق کېسته براوی لټریچر غونه براوی ادب غونه تو براوی ادب انقدر ترقی یافته یا شون شرنه رستم ایشی بازی سبب اولی سبب شند کې امه سوسایټي ٹرائبل سوسایټي اور لٹریچر واسطہ یا تہذیب واسطہ آئی ترقی واسطہ شون واسطہ لازمی ہے کہ مزن اشعار بھی تہذیبی مراکز بھی ادا کے نوشتے عبر کرنے گی ڈسکشن کرنے گی سہولت بھی اور ان قدر ضرورت بھی کہ یک مارکیٹ بھی کہ ادا کے ہر چیز کی نوشت بھی یا تو کہ چیز درشان کرنے ایشی مارکیٹ بھی مسئلہ ایشنت براوی ادب والا کہ امے درا مخلوق نو ہم ٹرائبلزم میں مخلوق ہیں امے مخلوق نو ہم کہتے ہیں ام پو بٹ کا اور مطلب یہ شند کے پاوال ہاں تو نو مسئلہ شند کے ادا ارچی کے میں شار ہاں کوئٹہ ابر کا شار ہاں تو یہ بلوچی نمائندے شار نے کہ ادا کہتے ہیں قدر ہماری زبان کہتے ہیں شون رسی ادومی سے خوشدار یا وغیرہ برکھنا قلعات برکھن تو یہ شار نے یہاں یہ کم خل کی دیاتیں ادا ان قدر ادارہ نہیں مراکز نہیں کہ ہمیں زبان کیسے چی بھی اور چونکہ ہم واریئر ہاں ہمیں سوسائٹی واریئر ہیں سوسائٹی یا نومیڈ ہیں سوسائٹی تو ادا ہستے کہ ادب شو نے یا امکان کیسے بعض کم بھی تو یہ ارڈلس کے ہستے ہیں ہمارا راستے فرض کریں اگر براوی زبانے والا ہماں ابر کھانا یقیناً یہ تو درا گوشا کہ براوی زبان یک خطہ قدیم ترین زبان ہے ولی مسئلہ یہ شند کہ براوی زبان تو قدیم تر ہستے لیکن آئی لٹریچر یا آئی کہتے ریٹرن لٹریچر آئی ان قدر قدیم نہیں سبب ہمیں شند کہ ہمیں مخلوق ارچی کی بوتا یا ادا کہتے ریاست کلات بنداو بوتا یا خان چی کہتے بلوچ ریاست تھا کہ تشکیل داتا آ ٹائم ایشانی توجہ کہتے زیاد کہتے وارانی نیم بوتا بیٹلز بوتا چاہے اندرونی بوتا یا بیرونی بوتا تو اے شانی کہتے ان کا توجہ نہ ہوتا کہ زبان آنا یا ایشان لٹریچر آ کہتے ہیں ہمیں ترقی دینا یا یہ کہتے دے مارا ہوتے رندا کہ ہمیں چاہ رہا کہ انگریزت کا ادا 1847 کے خان میرا خان شہید بوتا تو اے انگریز انٹرسٹ یہ نہ بوتا کہ دا سماجی ترقی دن تھے یا ادا کہتے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ جوڑ گا یہ ایشانی واسطے ایک وفر زو نکار داتا تو یہ شان دلچسپی نہ بوتا کہ بلوچ ترقی کنتے تعلیمی لحاظہ یا دیگر لحاظہ ان چونکہ دیگر ہندوستانی اگر ماں فرق ہے کنا تو دیگر ہندوستان ایشین ضرورت دیگر بوتا پنجاب ایشی دیگر ضرورت دیگر بوتا یا شمالی ہندوستان دیگر ضرورت بوتا تو آ حسابہ عہدا کہتے تعلیم ہم ترقی داتا اردو ہم بلکہ یہ ترقی داتا ایشین تو کا انگریزانی مزن دست خاص کر فورٹ ولیم کالج مزن کردار ہیں لیکن ادا چونکہ ایشان دلچسپی نہ بوتا تو یہ بالکل یہ نیما توجہ نہ داتا رندا کہ ہندوستان تقسیم بو پاکستان جوڑ بو تو یہ شانی کوشش ہمیں بو کہ قومی زبان نے کہتے کہ نزور کنتے اور یہ جگہ کہتے اردو آئے شان زیادہ اہمیت داتا حالانکہ اردو کے ہستے یہ جگہ یا کجام کی یونٹ شامل کرتا یہ شانی زبان نہ بھوتا یہ 2% زبان بھوتا اور ہمیں اردو یہ نافذ کرنے کے مسئلہ بنگلہ دیش الگ بوتا ایشان اولی تحریک بنیادم ہمیں بوتا کہ بنگالی ہمیں قومی زبان ہے ایشان شما کہتے بنگالی قومی زبان ایشان ڈکلیئر بکھا یہ نہ کرتا تو یہ شاونزم گشے یا ایشان خوف گشے یا ارچی کی شما گشے تو یہ کہتے ہمیں قومی زبان ترقی راہ مزن رکاوٹ بوتا نونم یہ ہمہ گشا کہ بھائی اردو قومی زبان ہے سو کالڈ اور ایشیا کے زیادہ ترقی دے بلکہ انگریزی ہم یہ مخالفت کرنا گئے حالانکہ یہ مزن راست ہیں کہ اے ٹائمہ کہتے انگریزی کے کہتے علمی زبان ہے ریسرچ زبان ہے تو ایشیا کہتے نظر انداز کرت نہ کریں تو یہ حوالہ تو بچار گڑا چون ہمیں زبان ترقی کہاں یا ایشیا چون سرپستی رستے تو چونکہ ہمیں لٹریسی ریٹ کم ہمیں گو
جو تعلیمی ادارہ نہیں ہے امے گو وتی انڈیپینڈنٹ یہ بڑے میڈیم نے کہ ما وتی لٹریچر آ کیسے شون دا تو ای حوالہ امے میرا ویدب این قدر شون نے اور یقیناً علاقہ نی حوالہ فرق استے کم جگہ بلوچی یا زیاد کار بوتا زیاد زانتکار مردم استیں زیاد کی چین شاعری آئی مقابلہ براوی زبان این قدر کار نہ بوتا تو کمبوتی بہرحال است ختم نامو نشانے اس نانی گل ستانے خل کلف نی دا زبانے درد ہے تے دے ونل درد ہے تے دے ونل انگنن باغی ظالم ایت پاؤ ہم بٹے باول مجیدس دعوتن نا پہ شہیدس کر شہیدیا پہ لونگس کرنی آغاز نن تو جنگس خواہ پاتے نٹ امن خواہ پاتے نٹ امن انگنن باغی مفل انگنن باغی مفل انگنن باغی مفل انگنن باغی مفل سوال یہ بھی یا جست بھی کہ بلوچی و براوی اس طرح کیسے سیاست بوا گئے من نہ سمجھی کہ سیاست بوا گئے ہاں بعض مخلوقہ نے کوشش تستے کہ بلوچی براوی نے تضاد پیدا بھی یا شن کمزور کرنا یا بلوچ قومی تحریکہ کیسے کمزور کرنا یہ پری پلان مستے شعوری مستے لیکن یہ ابر کنو بلوچ سوسائٹی ہے بعض کم میں او کہ براوی ادبا من زیادہ ظاہر ہے براوی ادبا والا ابر کنا تو کم میں مردمہ کیا براوی ادبا یک ٹول اس استعمال کرنا لیکن عام کہتے ہیں قدر ضرورت نہیں کہ اوپنلی یہ گوشی ہاں یہ ضرور گوشی کہ براوی زبان تعلق دراوڑی یا گونے جدائیں یہ بوت کہاں کہ براوی دراوڑی نسل سے تعلق بھی ہے یہ دیگر بریں یہ کہتے ایک ماہر لسانیات یا کہ لسانیات دلچسپی کاری یہ کن تھے دنیا تو کا قوم کے ارچی کے نو ہستے یہ دورانی نسل کہتے پیور نو یقین نہیں یہ گوشک کی نسلی بنیادہ قوم جوڑ بوتا ہے مخل یہ ٹائمہ کستے یہ بڑے چیزیں نہیں علمی لحاظ ہم نہیں قوم کستے وتی تاریخی بنیادہ وتی علاقائی مفادہ وتی معاشی سیاسی اور آئیڈیالوجی بنیادہ جوڑ بھی اگر امیں یہ روز یکا امیں قومی جنگ یکا امیں مفاد یکے امیں تاریخ یکے تو اما یہ بنیادہ کستے یک قومی بوت کہاں کے زبان زیادہ بھی یہ مسئلے چھ نہیں مطلب اگر سرائکی اگر بلوچ گوشی یا سندھی گوشی یا یہ زبان براوی یہ ان قدر مسئلہ نہیں اگر زبان اس طرح ہے تو کینیڈا انگلینڈ اور برطانیہ زبان یک ہیں لیکن مختلف زبان ہے تاریخ دیگر ہیں آئی تمدن دیگر ہیں اگر آئیڈیالوجی ابرکن ہے یا مذہب حوالہ ابرکن ہے تو گڑا عرب اسٹیٹس کے ہستے ہیں ایشانی تو آئیڈیالوجی یک ہیں مذہب یک ہیں لیکن فرق ہستے ہیں اگر عیسائی عرب ہیں تو عام عرب ہیں اگر مسلمان ہیں تو عام عرب ہیں تو من گوشی کہ یہ ابر کم مردم کھانا گئے اور نو کے مطلب بلوچ نیشنلزم دیما روا گئے یا انفارمیشن ٹیکنالوجی زمانے معلومات زیادہ ہوا گئے بیداری زیادہ ہیں اور اویئرنیس زیادہ ہیں تو من نہ سمجھی کہ یہ کوشش کے ہستے کامیابی ہاں ضرور یہ بوتا کہ 1970 کے نئے حکومت ختم کرتا ہے اور نئے پابندی جت اور بلوچ لیڈران پابندی سلاسل کو تو آ ٹائمہ ایشانی ذہنہ یہ ضرورت کا کہ بلوچ اگر متحد بھی تو ہمیں واسطہ مسئلے ہیں اور مزاحمت خطرناک ہے چیزیں تو ایشا کمزور کرنے کے واسطہ نزور کرنے کے واسطہ یہ کوشش ضرور بوتا کہ زبان انسان ایشان تقسیم کرنا
یک دو مردم یا سه چار مردم ای فر کوشش کرتا لیکن بلوچ لو سے شعور ثوابا ای پیشام کامیاب نہ بوتا نو ہم کامیاب نہ بھی اور نو کہ ٹیکنالوجی ترقی کھنا گائیں انفارمیشن ٹیکنالوجی حوالہ یا لٹریسی زیادہ بوا گائیں معلومات زیادہ بوا گائیں بلوچ پریس ات کا اخبار ات کا تو نو من سمجھی کہ بلوچی اور براوی زبان حوالہ امائے کے استے انٹریکشن زیادہ ہیں قربت زیادہ ہیں تعلق داری زیادہ ہیں اور یہ گیپ اگر پیش ابوتا ہم تو بنیادی سبب یہ کہ ہمیں لٹریسی کا ریٹ کم ہے ہم ہر چیز نوشتہ کا عام بلوچا سر نبا نو اگر یک چینل بھی یا بلوچا نے یک چینل بھی تو من سمجھی کہ یہ قربت زیادہ کہتے ہیں یہ انٹریکشن زیادہ بھی نو یہ تحریک کے سبب ہم کہتے بلوچی براوی زبان تعلق داری باز ہوتا اور ان قدر مطلب ادیبانی سرا کے کم تنظیم داستے کچھ کچھ پاکٹس ہیں آئیں تو کا کس طرح رابطہ استے انیف شریف کے کچھ عام ٹائم دستگیر بوتا ہے یا غائب بوتا ہے ایجنسیاں دستہ تو آ تو کا کہ دوار چست کو آئے درا تنظیم شامل ہے براوی اسپیکنگ کے رائٹرانی اور بلوچی اسپیکنگ رائٹران تو یک ایشانے کے استے متحد بوتا اور مختلف سطحان ایشانی کرے ادبی اتحاد ہم جوڑ بوتا ادا کستے سیوت ادبی اتحاد نامہ یک اتحاد جوڑ بوتا کہ آ کستے انیف شریف حوالہ دیگر رائٹرانی حوالہ توار چست کو احتجاج کو مظاہرہ کو اور نوشتم باز بوا گئے نو یک وشی اب ریشند کہ ہمیں ارچی کے انفارمیشن ٹیکنالوجی سببا یا ٹیکنالوجی کی ترقی کرتا نو براوی زبان ہم کیستے اخبار درائے گئے میگزین درائے گئے تو یہ اخبار توقع کیستے بلوچی نوشتے یا افسانے یا ارچی کے بوا گئے ایشائن ٹرانسلیشن مانی تو خڑکی باز زیادہ اور من سمجھیں کہ دے ماں کیستے زیادہ بھی یک چیز یہ امبوت کا کہ اگر براوی بلوچی یک رسم خط بھی آنچو آسان رسم الخط بھی کہ میں 95% کے مخلوق ہاں نہ خوانندہ یا لٹریسی یا چھ واقف نے تو یہ ہم ہمارا مزہ نکار دن تھے کہ ہماوتی ابلاغہ کا یا کمیونیکیشن کے استے زیادہ آسان بھی اور دومی ابر یہ شنت یہ سوال یہ جست بھی کہ براوی بلوچ قوم میں استے نے من ایشیا تو من پیشہ میں بلوچ قوم میں ہاں زبان کیستے الگ بوت کن تھے لیکن یہ کوشش ضرور غیرانی ہستے یا دشمنانی ہستے کہ یہ وڑ بھی لیکن اے من سمجھی کہ پیشہ میں ناکام بوتا نو میں ناکام بھی دومی ایشند کے براوی یا بلوچی ادب یا شاعری کے استے آفاقی یا انٹرنیشنل ایشی چھ کیلی بریں من براوی ادب والا برکھنا کہ ای قدر ہم زبان ترقی یافتہ نے نو ہم کہ ہم ادب نوشتہ بوا گئے آئی 99% شاعری ہیں شاعری ہیں تو کام کیس 99% آکیسٹانی واسطہ یا میوزک واسطہ شاعری بوا گئے آئے ہم کیسے ادبی اسٹینڈرڈ کے استے آ کے استے اما کے استے نہ گوشن کہ آئی ادبی اسٹینڈرڈ ہستے چونکہ یک ٹرانزیشن پیریڈ ہے نو ہمارا پیشہ میڈیم نہ بوتا ذرائع نہ بوتا اور ادھر ارچی کے براوی شاعری بندہ بوتا یا میں ادب ہے تو یہ ریڈیو پاکستان کے تا جوڑ بوتا آنکھ ہم میں اشانہ کہستے ہیں یک پلیٹ فارم داتا رندہ پاکستان ٹیلی ویژن ات کا تو آ خاص یک ذہنیت ہے خاص سوچ کہستے براوی ادب توقعات کا تو یہ ادارانی وجہات کا دو میشن تھا ہم گو میگزین کمی بوتا جرنلزم کمی بوتا اور دیگر ذرائع میں وہ نبو تھا نو ہم پرابلم ہستے ہیں فرض کر ایک مردم ناول لکھی یا کتاب لکھی اول ایشنت کے اوت چاپ کنتے پبلیکیشن ادارہ نے ہمیں دومی ایشنت مارکیٹ نے اور پیشہ اگر پاکستان پیش ہم چاہ رہا تو آ ٹائم کے ہستے ہم ارچی کے کار بوتا یا نوشت بوتا براوی دبا عام میں کے ملا بوتا عالم بوتا عام میں کے ہستے آ ٹائم وانندہ بوتا یا عالم بوتا پیشہ کہ ہمیں رسمی تعلیم یا جدید رسمی تعلیم پیشہ نہ بوتا یونیورسٹی کالج نہ بوتا ہمیں مدرسہ مکتب بوتا تو ایک ہستے کم یہ شانی کنٹریبیوشن گوشے کہ براوی زبانہ کے ہستے تحریری شکل داتا ہے یا کم از کم بے شک ایشانی سوچ کے ہستے دینی بوتا ہے نہ ایشانی خیال دینی بوتا لیکن براوی لٹریچرا تحریری رواج داتا ایشانی مزہ نے کنٹریبیوشن ہے تو اے والا نو کہتے یک چھ راہ پچبوتا لیکن ضرورت ہے شنت کہ اگر ہم وتی زبان آنا
طاقتور کنے گی ایشانہ کے استے چے کنے گی تو ایشانہ میں نالج زبان جوڑ کنے گی علم زبان جوڑ کنے گی صرف شاعری تو کا یا احتجاجی شاعری تو کا کیسے زبان کے استے یا تئی لٹریچر کیسے ترقی نہ کن تھی بے شک ہم میں حالت کے استے بڑے استے کہ لاطینی امریکہ پیشہ بوتا یا افریقہ بوتا یا دیگر کے کجام علاقہ تو کا مزاحمت بوتا مزن ادب نوشتہ بوتا ہم میں استے لیکن ایک کیلیبر نوشتہ کار نے اما ادب ان کے ترقی یافتہ نہیں کہ اماں کے استے انٹرنیشنل ایشاں پیش کرنا اعلیٰ تم میں ضرور ہے بڑے اگر مزن ادیب بوتھ گے تو اما کے استے اعلیٰ تانی سرا علاقہ سا والا مزن ادب نوشتہ کرنا گے کہ استے گنجائش بہت زیادہ ہے مگر مسئلہ ایشن کے اے ٹائم ان قدر اما سرا کے استے مزن نوشتو نہیں اور تخلیق کم میں اور بلوچ نیشنلزم کے ابار رستہ 2000 سا تو احتجاجی ادب کے استے زیادہ نوشتہ بوا گئے احتجاجی شاعری زیادہ بوا گئے لیکن تخلیقی یا ان قدر مزن طاقتور ادب کے استے نوم نوشتہ نبوا گئے علین گشتہ کہ ار ادب کے استے پروپگنڈا ہے لیکن ار پروپگنڈا کے استے ادب نے تو احتجاج ضرور بوا گئے احتجاجی شاعری بوا گئے لیکن چارگی یہ ہے کہ آواقی ادب گرجانا یا ضرورت ہم پورا کنتی نہ کنتے